یونیورسٹی آف اوکاڑا میں بچوں پر تشدد اور میڈیا کا کردار کے موضوع میں ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد ذکریہ ذاکر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اوکاڑا سے اپنے نمائندہ سیف اللہ ناری۔ جی بالکل، آج یونیورسٹی آف اوکاڑا میں ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں معاشرے سے تشدد کے خاتمے، میڈیا اور تعلیمی اداروں کو مل جل کر کام کرنا ہوگا۔ یونیورسٹی آف اوکاڑا میں بچوں پہ تشدد اور میڈیا کا کردار کے موضوع پہ ایک سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد ذکریہ ذاکر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ دیگر شرکا میں ادارہ علوم ابلغیات کے سربراہ ڈاکٹر زاہد بلال، پریزیڈنٹ افیسر ڈاکٹر شہزاد احمد، اڈیشنل رجسٹرار جنرل جمیل عاصم، اڈیشنل رجسٹرار کاشف محمود ثاقب، چیف لائبریرین راشد مقبول اور لا افیسر عبد الرشید شامل تھے۔ نالہ خورد، پاک سٹی میڈیا کونسل اوکاڑا اور اوکاڑا پریس کلب کے تمام عہدیداران سمیت صحافیوں کی ایک بڑی تعداد نے اس سیمینار میں بھرپور شرکت کی۔ سیمینار کا مقصد بچوں پہ تشدد کے بڑھتے ہوئے واقعات کی روک تھام کے لیے میڈیا کے ممکنہ کردار کے حوالے سے بات چیت کرنا تھی۔ یونیورسٹی کے ترجمان کے مطابق اس سال کے داخلوں میں 6000 نئے طلباء اور طلبات یونیورسٹی کا حصہ بنے، جس کے بعد اس ادارہ میں تعلیم حاصل کرنے والوں کی کل تعداد 12000 تک پہنچ گئی۔ جی